तभी उसको मैं यहाँ कर दूँगा। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا رب العالمين وطن عزيز پاکستان کے دفاع کے لیے جن شہداء نے قربانیاں دی ان کے درجات کو بلند فرما انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما وطن عزیز پاکستان کے تعمیر ترقی دفاع کے لیے قربانیاں دینے والے جملہ شہداء کی مغفرت فرما وطن عزیز پاکستان کو امن و سکون استحکام ترقی خوشحالی عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین